امتحان کے نقطہ نگاہ سے ایک ضروری ایم سی کیوز، درج ذیل میں سے کون سا لفظ زو معنی کے طور پر استعمال ہوتا ہے؟ نمبر ایک عام، نمبر دو دام، نمبر تین کام، نمبر چار نام۔ تو اس کا درست آپشن ہے آپشن نمبر دو دام، کیونکہ یہ زو معنی لفظ ہے، اس کا ایک معنی ہے جال اور دوسرا معنی ہے قیمت۔